मुमताज़ कारोबारी शख्सियत, साबिक़ सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स गुजरात व साबिक़ उम्मीदवार पंजाब असम्बली गुजरात चौधरी इफ्तिखार अहमद से पंचायत विद औरंगजेब चौधरी के लिए खुसूसी इंटरव्यू करने इनकी रिहाइशगाह पहुंचने पर चौधरी इफ्तिखार अहमद ने खुद मरकज़ी दरवाजे पर आकर इस्तकबाल किया और गले मिले। नाज़रीन और सामीन, औरंगजेब चौधरी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बरतानिया की मुमताज़ बड़ी सियासी, समाजी, कारोबारी शख्सियत, साबिक़ उम्मीदवार पंजाब असम्बली जनाब चौधरी इफ्तिखार अहमद साहब यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम पंचायत विद औरंगजेब चौधरी में खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया चौधरी साहब। आप पंजाब असम्बली के उम्मीदवार बने, आपके पास किस चीज़ की कमी थी? इज़्ज़त, दौलत, शोहरत, सब कुछ आपके पास था, तो आपने क्यों समझा कि आपको पंजाब असम्बली का उम्मीदवार बनना चाहिए? सब कुछ होने के बावजूद लोगों का प्यार, लोगों का हुस्न सलूक, जो मेरा आवाम से जो राब्ता था, और मैं वहाँ पे जो मायूसी का एक आलम देखता हूँ कि ख़ानदानी सियासत की इजारादारियाँ वहाँ पे बनी हुई हैं, तोड़ने के लिए इस पॉलिटिक्स के मैदान में आया हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी हद तक उसमें कामयाब रहा। जो साहब, आपने जिक्र किया कि आप सियासत में आए हैं ख़ानदानी इजारादारी को ख़त्म करने के लिए। आपका जिस ज़िले से तल्लक है वहाँ पे तो बड़े बड़े ख़ानदान हैं, ज़हुर लाई ख़ानदान, क्यारा ख़ानदान, आबद रज़ा, अब तो नए आपके आए हैं नसीर सिद्धू साहब, नवाबज़ादा ख़ानदान, फैमिली जाफ़र इकबाल, बड़े बड़े ख़ानदान, बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात की मौजूदगी में आप कैसे अपना रास्ता बना सकेंगे और इस ख़ानदानी और बड़ी शख्सियात की इजारादारी को ख़त्म कर सकेंगे? बिल्कुल मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। ये वैक्यूम हमने, जनरल पब्लिक ने इन खानदानों के लिए क्रिएट किए हैं। जब हम ही जनरल अवाम, जनरल पब्लिक जो है वो आगे नहीं आएगी तो ये इन खानदानों की इजारादारियां तो बनी रहेंगी और मजीद मजबूत होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह इस तालाब में मैंने पत्थर मार दिया है और इसकी जो इसका इर्ताश है उसकी आवाज़ आप सुन रहे हैं। इससे कबल तो धांधली के हवाले से मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए जाते रहे हैं, पर इस मरतबा फार्म 45, फार्म 47 के हवाले से नतायज तब्दील करने की इल्ज़ामात सामने आए हैं, तो आप वहाँ पे मौजूद थे, तो आपका कैसा मुशाहदा रहा? मैं बिल्कुल वहाँ पे मौजूद था, लेकिन मैं इलेक्शन प्रोसेस का हिस्सा नहीं था। चूँकि मुझे पार्टी ने टिकट नहीं दिया था, लिहाजा मैं एक आम वोटर के तौर पे वहाँ पे मौजूद था। तो धांधली वगैरह किस तरह के वाक़यात हुए हैं? धांधली के इल्ज़ामात तो हर हारने वाला दूसरे के ऊपर लगाता है। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ दुनिया में जहाँ पे भी हैं, और मेरा तो पहले से ये ख़्याल था कि ये जो डिज़ाइन किया जा रहा है इलेक्शंस को, तो मेरे तो ख़्याल में उसके ऐन मुताबिक रिज़ल्ट था। लेकिन ये तमाम सियासी क़ुव्वतों को ये सब जोड़ के बैठना होगा नहीं, तब कौन जाके। कौन डिज़ाइन कर रहा था ये इलेक्शन? आपने कहा कि ये डिज़ाइन किया जा डिज़ाइन तो जिसमें हमारी सियासी जमातें भी शामिल हैं, हमारी एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, उसमें तमाम लोग शामिल हैं। तो ये उनका डिज़ाइन था कि इस तरह की हुकूमत, इस तरह की कमज़ोर हुकूमत बनाई जाए, कौमी हुकूमत बनाई जाए, किसी को वाज़ेह अक्सरियत ना दी जाए। एक प्लान का हिस्सा था, एक डिज़ाइन था ये। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ जहाँ पे भी होते हैं जी, मेरी ज़ाती राय ये है कि बिल्कुल ऐसे ही डिज़ाइन से गवर्नमेंट्स बनती हैं। पीटीआई को जो इतनी पिज़राई मिली है, इतनी सपोर्ट मिली है, इसकी क्या पीछे मुराकात है आपके नज़दीक? हमदर्दी का वोट उन्हें मिला है, उनके साथ ज़्यादती की गई है, उनके साथ इलेक्शन कैंपेन उनको नहीं करने दी गई। क्या असबाब बने? ये बात बिल्कुल ठीक है। लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो इक्वल लेवल पे डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुई थी। और आप इससे इत्तेफ़ाक करते हैं कि पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देखिए मिली? पीटीआई का जो है ना, एक चीज तो ये जब इस मुल्क की हिस्ट्री लिखी जाएगी उसमें ये चीजें और वाज़ेह होती जाएंगी। पीटीआई को डेफिनेटली लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली थी इस इलेक्शन में। एस्टेब्लिशमेंट किसी एक सियासी जमात की नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट है और तमाम सियासी जमातों को उस इस एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर चलना चाहिए। क्या ये मुस्लिम लीग नून के तमाम जो मरकज़ी ओहदे हैं, बिलख़ुसूस वज़ारत उज़्मा और वज़ारत आला पंजाब की, क्या ये सिर्फ़ शरीफ ख़ानदान के लिए मुख्तस की गई है? नहीं जैसा मैं आपकी बात से इख्तलाफ करता हूँ, इसमें शरीफ खानदान से नहीं मुंसलिक इसको कहना नहीं, चाहिए। माज़ी में देखें ना, शहबाज शरीफ थे, हमज़ा था, मियाँ साहब थे, उनकी बेटी थी, अभी भी शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बन गए, उनकी भतीजी मियाँ साहब की मरियम साहिबा वो वज़ीर आला पंजाब बन गई। औरंगज़ेब साहब, सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा कोई एक खातून वज़ीर आला बनी है। इससे पहले मोहतरमा बेनज़ीर
اللہ ان کی مغفرت فرمائے، وہ وزیر اعظم پاکستان رہیں۔ مریم نواز شریف میں اتنی اہلیت ہے کہ اللہ کے فضل سے وہ بہت اچھا ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں ہیں، اور انشاءاللہ کریں گی، یہ میں یقین سے کہتا ہوں، بنا چوہے صاحب، لیتا ہے۔ آپ کے ٹکٹ نہ ملنے کے حوالے سے متعدد خبریں آ رہی ہیں کہ آپ کو کسی خاندان نے، کسی بڑی سیاسی شخصیات نے آپ کی مقبولیت کو دیکھ کر وہ آپ سے خائف تھے تو شاید وہ آپ کے راستے میں رکاوٹ بنے۔ آپ کے نزدیک کیا وجہ بنی آپ کو پارٹی ٹکٹ نہ دیا گیا اور ایک سیاسی خاندان کے فرد کو آپ پر فوقیت دی گئی؟ یہ بڑا بڑا دلچسپ اور بڑا ہی میں سمجھتا ہوں ضروری سوال ہے، اس پر آپ کھل کے بات کریں چوہے صاحب۔ دنیاوی طور پہ میری ٹکٹ میں مجھے بظاہر کوئی مشکل حائل نظر نہیں آتی تھی۔ پھر کیا وجہ بنی؟ کیوں آپ کے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عابد رضا کے بھائی کو چوہے صاحب آپ پہ فوقیت دی گئی، ویراز اس کے خاندان کے 6-7 افراد آلریڈی پارٹی ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے تھے، کیا ضروری تھا کہ چھٹے ساتویں کو بھی آپ پہ فوقیت دی جاتی؟ دیکھیں، عابد رضا صاحب نے اس حلقے میں اپنے چھوٹے بھائی کو، بلکہ چھوٹے نہیں، ان سے بڑے ہیں، چودھری تنویر صاحب، ان کو کھڑا کیا، تو وہ میرے خیال میں اصولی طور پہ غلط تھا۔ عابد رضا صاحب کو شاید ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، باقی لوگوں کو بھی موقع ملنا چاہیے تھا، چونکہ ان کے اپنے حلقے میں 2 سیٹیں ان کے پاس تھیں، اور لوگوں کا بھی یہی خیال تھا کہ یہ شاید تیسری ٹکٹ عابد رضا صاحب کے لیے مشکل ہوگی، لیکن وہ ظاہر ہے پارٹی میں ان کا ایک اپنا مقام تو تھا۔ کیا وجہ پارٹی قیادت نے آپ کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ پارٹی قیادت کو آپ کے والد، آپ کی بڑی خدمات ہیں، آپ کی لیڈرشپ کے ساتھ بھی آپ کی بڑے اچھے ریلیشن رہی ہے، تو کیا دیکھیں جی، وجہ؟ میرا جو پارٹی سے ریلیشن ہے وہ سیاست سے بالا تر ہے۔ آپ کو رنج تو ہے، غصہ نہیں، تو مجھے ہے؟ بالکل کوئی رنج نہیں ہے، میں بالکل میں اللہ تعالیٰ کی ہر رضا کے سامنے سر مسجود ہوں، اور اس میں اللہ کی بہت بڑی حکمت تھی جو مجھے ٹکٹ نہیں تو ملا، ادروائز آپ کی پارٹی قیادت سے، لیڈرشپ سے کیا توقعات ہیں کہ آپ کی پنجاب میں بھی حکومت ہے، وفاق میں بھی ہے، تو کیا کسی سطح پر آپ کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ میری پارٹی کی حکومت بن گئی ہے، اور میں اس میں اپنے آپ کو بالکل اکاموڈیٹر سمجھتا ہوں۔ میرے لیے بڑی باعث فخر یہ بات ہے، چیف منسٹر پنجاب بنی ہے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ، اور جب وہ جلال پور جٹاں گجرات میں تشریف لائیں تو انہوں نے پورے پنڈال میں مجھے اپنے ساتھ اوپر لے جا کر مجھے بہت عزت دی، اور میں ان کا انتہائی ممنون ہوں۔ تو صاحب، یہ اطلاعات ہیں کہ شاید آپ کو پارٹی ٹکٹ نہ لینے کے عوض آپ کو شاید پاکستان کے سینٹ کا ممبر بنایا جائے یا آپ کو پنجاب حکومت میں ایڈجسٹ کیا جائے، اس طرح کی اطلاعات میرے پاس ہیں، تو آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ آپ کو سینٹ میں نمائندگی اللہ ملے آپ گی کی یا زبان مبارک کرے جی۔ آپ کیا پریفر کریں گے اگر آپ سے آپ کی جماعت، آپ کی لیڈرشپ پوچھتی ہے، رائے لیتی ہے کہ آپ پنجاب میں آنا پسند کریں گے یا آپ کو سینٹ میں نمائندگی دی جائے؟ شاہ صاحب، یہ سارے معاملات اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، انسان کے بس کی کوئی بات نہیں ہوتی، انسان تو ویسے بھی خطا کا پتلا ہے اور لالچ کے پیچھے مگر ہمیں رہتا ہے۔ امید رکھنی چاہیے کہ اللہ ضرور کرم اللہ کے کرے۔ فضل سے انشاءاللہ۔ آپ نے جتنا وقت، وسائل پاکستانی سیاست کی نظر کی ہے، اتنا ہی وقت اور وسائل اگر آپ برطانوی سیاست کو دیتے تو آج شاید برطانوی ہاؤس آف لارڈ کے ممبر ہوتے، برطانوی ممبر آف پارلیمنٹ ہوتے۔ جی، بہت خوبصورت بات کی ہے۔ اصل میں جو لوگ، ہم لوگ پیدا ہوئے پاکستان میں، پاکستان کے ساتھ لگاؤ چونکہ زیادہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں پاکستان میں بہتر ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں ہوں۔ میری اطلاعات کے مطابق آپ کو پاکستان کی فیڈرل کابینٹ میں بھی اور پنجاب کی کیبنٹ میں بھی نمائندگی کے حوالے سے آپ کو آفر موجود تھی، آپ نے اسے آن نہیں کیا اور آپ نے پرفیر کیا کہ آپ انتخابی سیاست میں حصہ لیں گے، تو آج جب کہ آپ کو پارٹی ٹکٹ نہیں مل سکا اور آپ انتخابی سیاست میں بھی اس طرح عملی طور پر شامل نہ ہو سکے، آپ حصہ نہ لے سکے، تو آپ کو یہ پچھتاوا نہیں ہے کہ آپ نے پنجاب کی اور وفاق کی نگران کابینہ میں اپنی نمائندگی کو قربان کیا اور آپ کو یہاں پہ بھی کچھ حاصل نہیں ہوا؟ تو آپ کو کوئی غم، غصہ، نہیں کوئی جیسا، بالکل پریشانی، کوئی پچھتاوا ہے؟ مجھے قطعاً کوئی پچھتاوا نہیں ہے، اور نگران حکومت کا جب آپ نے بتایا تو وہ تو بڑا شارٹ سپین کا ایک پیریڈ تھا، اور میں مگر کبھی بھی ایک اس ٹائٹل کے مل جاتا ہے، لیے نام بن جاتا ہے سابق وفاقی نگران ٹائٹل، وزیر میرا خیال ہے پنجاب کا، تو آپ نے اگر ایک اپرچونٹی مس کی ہے۔ نہیں، میں بالکل اپرچونٹی مس نہیں کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ٹائٹل اگر ملے تو ٹائٹل، سب سے بڑا ٹائٹل ملا تھا دستار عیدی کو، ٹھیک ہے، اس سے بڑا ٹائٹل کسی کے پاس نہیں۔ یہ تو دنیاوی عہدے آنے جانے ہیں، میرے دل میں قطعاً کوئی
اس طرح کی کوئی خواہش نہیں رہی کہ میں جھنڈی لگے اور یہ اس طرح کی کوئی مجھے امپورٹنس ملے. نہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عزت ہوتی ہے سب سے زیادہ بڑی شان جو ہے اللہ کی ہے، اور اس کے بعد اللہ میاں جسے عزت عطا کریں. بہت شکریہ چوہے صاحب وقت دینے کے لیے، بہت بہت شکریہ. تھینک یو جزاک سو اللہ. مچ. تھینک یو ویری مچ صاحب.